نمبر ون، آپ پارلیمنٹ میں ججز کے رول کو ڈسکس نہیں کرتے، جوڈیشری کو، ججز اور آرمی کو، کانسٹیٹیوشن میں پابندی ہے. دوسری بات، آپ آرمی اور جوڈیشری کا آڈٹ نہیں کرتے. کیوں نہیں کرتے؟ میں اس پہ بحث بھی نہیں کر جا رہا ہوں، ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے، میں اس بحث میں نہیں پڑھ رہا ہوں. پھر دوسری ادب سے گزارش ہے، ججز جو ہوتے ہیں وہ نہ پبلک سرونٹ ہے کہ سول سرونٹ، نہ سول سرونٹ ہے نہ پبلک سرونٹ ہے، پبلک آفس ہولڈر ہے. پبلک آفس ہولڈر یہ ہے کہ آرٹیکل 62-63 جو ہے وہ لاگو ہوتا ہے اس کے خلاف جو پبلک آفس ہولڈ کر رہا ہے، پارلیمنٹری ہو. ٹیکس ریٹرن جو لاگو ہوتا ہے الیکشن لاز کے حوالے سے، وہ ٹیکس ریٹرن فائل کرے گا پارلیمنٹیرین. اب ججز کے لیے کیا طریقہ کار، کیا پروسیجر ہے، وہ اس کے اندر یقیناً ہوگا انکم ٹیکس کے اندر. تو انکم ٹیکس کا جو رول ہے، جو قانون ہے، میں کہتا ہوں، میرا کہنا یہ، آپ اس پروسیس کو فالو کریں جو خود انہوں نے کہا ہے، ایف بی آر نے کہا ہے، اخبار میں نے پڑھا ہے کہ ہم نے نوٹس بھیجا، ان کو نوٹس نہیں ملا، ہم نے لا کو بھیجا، لا نے جواب نہیں دیا، اس لیے ہم ریفرنس فائل کر رہے ہیں. ریفرنس جو ہے ایک آخری وہ ہے، ٹرائل کورٹ ہے، یہ سمجھے، اس کو سزا دینے کے لیے. پھر اس کی انکوائری کر کے سزا دینا، کیونکہ جب آپ انکوائری نہیں کریں گے، ہو سکتا ہے وہ اپنا جواب دے دیں، جیسے آپ فرما رہے ہیں، میں بھی کہتا ہوں جواب اس کو دینا چاہیے، اس فورم پہ دینا چاہیے، نہ کہ سپریم جوڈیشل کونسل میں. سپریم جوڈیشل کونسل تو فائنل فورم ہے، جو پریمینری فورم ہے. آپ کو بھی اگر کوئی مسئلہ ہو تو آپ کو تو نوٹس دینا، بجائے اس کے آپ کو پولیس تھانے میں لے جائیں، بھائی جو ٹیکس کا کہتے ہیں جی آپ نے ٹیکس نہیں دیا، ابھی آپ گرفتار کریں، آپ کہتے ہیں مجھے نوٹس نہیں ملا، آپ کے فورم پہ جاؤ، وہاں بتاؤ اگر ان کا ریزن قاضی صاحب کا جو دے گا آپ نے غلط ہے، بالکل ان کے خلاف ریفرنس فائل ہونا چاہیے. اور ہو سکتا ہے وہ اپیل کریں، کیونکہ اس کے اندر اپیل کا بھی ریمیڈی ہے، اسی لا کے اندر موجود ہے. آپ اس ریمیڈی کو ایگزاسٹ کیے بغیر، ایگزاسٹ کیے بغیر سپریم جوڈیشل کونسل میں جا رہے ہیں، اس لیے ہم کہتے ہیں میلا فائل.